बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ मान में रखा हो। कई खबरें, लेकिन सबसे पहले जी श्रीलंकन क्रिकेट टीम का बात करना है। इज्जत बाल बाल बच गई। श्रीलंकन क्रिकेट टीम के बेशतर खिलाड़ियों ने पाकिस्तान में क्रिकेट खेलने से इनकार कर दिया था। वजह वही थी जो 2009 में एक हिस्ट्री थी, जो लाहौर के कज़ाफ़ी स्टेडियम में धमाका हुआ था और फिर उनके ऊपर दहशतगर्दी की कार्रवाई हुई थी। उनके कुछ खिलाड़ी जख्मी भी हुए थे और जिसके बाद पाकिस्तान से इंटरनेशनल क्रिकेट रूठ गई थी। यही एक एपिसोड कल रात को रिपीट होने लगी थी। अल्लाह का शुक्र है, परवरदिगार का एहसान है कि बात टल गई जी। श्रीलंकन क्रिकेटर्स ने दौरा जारी रखने से इनकार कर दिया था रात को और वो अपने मुल्क जाना चाहते थे। इसको सबसे पहले श्रीलंकन क्रिकेट का जो मैनेजर है क्रिकेट टीम का, उन्होंने इस बात का इरादा किया। उसके बाद एकदम से पाकिस्तान में अच्छी खासी हुकूमत की सतह पर पैनिक फैल गई कि जब जिस वक्त यहाँ दहशतगर्दी की कार्रवाई हो रही थी, जाहिर बात है हुकूमत 27वीं तरमीम के मामला के अंदर फंसी थी। जिस वक्त इस्लामाबाद में दहशतगर्दी हो रही थी, उस वक्त इशाइये भी हो रहे थे ऐवान सदर में। लेकिन असल चैलेंज ये था, शायद किसी को इस बात का अंदाजा नहीं था। खबर एक दिन पहले भी ये थी कि श्रीलंकन क्रिकेट टीम दौरा मुलतवी कर सकती है। रात को ये खबर हुई और उसके बाद फिर पता चला वजीर दिफा, वजीर इत्तलात, वजीर दाखिला, ये तमाम एक्टिव हुए और हमारी जो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है जी हमारी, वो ज़्यादा एक्टिव हुई है। उसके बाद मुलाकात हुई है जी मोहसिन नकवी साहब की जी। इस सिलसिले में श्रीलंकन क्रिकेट टीम के दौरा पाकिस्तान के हवाले से फॉरेन टीम के पास पहुंचे जी मोहसिन नकवी साहब और मुकम्मल सिक्योरिटी की उन्होंने यकीन दहानी कराई है। जिसके बाद श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने दोबारा दौरा मुकम्मल करने की हिदायत की है। एक नोटिफिकेशन वगैरह जारी किया गया। उसके बाद श्रीलंकन क्रिकेट टीम की तरफ से श्रीलंकन क्रिकेट टीम दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करेगी। किसी खिलाड़ी ने वापस आने का इसरार किया तो मुतबादिल खिलाड़ी भेजा जाएगा। इसके बावजूद अगर कोई आया तो उन्होंने कहा कि फिर उसके खिलाफ पूरी कार्रवाई की जाएगी। तो थैंक यू श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड, क्योंकि मैं नहीं, पूरा पाकिस्तान उनका शुक्रिया अदा कर रहा है। और ये एक बहुत बड़ा हिट था। है तो खैर, दहशतगर्दों की कार्रवाई जिसमें 12 अफराद शहीद हुए, 21 के करीब जख्मी हैं। लेकिन उसका बड़ा ये इम्पैक्ट था कि अल्लाह अल्लाह करके पाकिस्तान में इंटरनेशनल एक्टिविटीज़ शुरू हुई थी और फिर भी वो दहशतगर्दी की नज़र हो जाती। तो परवरदिगार ने बड़ा ख़ास रहम और करम किया, नहीं तो अच्छा खासा बड़ा नुकसान हो सकता जी। अब बात हो जी, मैं दीगर कुछ खबरों की। रात को फिर धमकी आई है जी, उनको बड़ी हलचल वलचल की। फैसल वाडा साहब भी धमकियां दे रहे थे, उसको मैं आगे चल के बात करता हूँ। कुछ चीज़ें खुल गई हैं सर। जस्टिस याहिया अफरीदी साहब, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी साहब से मुतालिक कल 2 बार वजीर आजम के मुंह से गलती से निकला, दोनों बार, क्योंकि उन्होंने फिर ट्विस्ट जिस तरीके से किया। वजीर आजम ने अपने खिताब में कहा है कि जस्टिस याहिया अफरीदी साहब, क्योंकि आपको पता है वो जो शिट थी ना, वो चेंज की गई है पर्सन स्पेसिफिक। अच्छा, 27वीं आलमी तरमीम में अगर आपको मुझसे कोई खुलासा पूछे ना, तो ये शख्सियात के बचाव के लिए या शख्सियात को मुस्तकबिल को सेव करने के लिए ये 27वीं आलमी तरमीम के बेशतर नुकात हैं। सबसे पहले जी, आपने फील्ड मार्शल जनरल का ओहदा उसको सेव किया गया जी ज़िंदगी भर। उनको कोई, वो मैं नहीं कह रहा, दुनिया का मीडिया भी अब ये कह रहा है जनाब, उनके उस ओहदे को कोई टच नहीं कर सकता सारी ज़िंदगी। वो हो गया एयर के चीफ हो गए, नेवल के चीफ हो गए, सारी उम्र ओहदे भी उनके साथ रहेंगे, यूनिफॉर्म भी वो पहन सकेंगे, ये सब कुछ हो चुका। तो समझ में आ गया आर्टिकल 243। पता चला जी जंग जीती, उसके बाद ये एजाज़ देना था। पाकिस्तान की कौम ने उनको फील्ड मार्शल का जो एजाज़ मिला उसको बड़ा सराहा। अब उसको एक सिग्निफाई करना था थ्रू कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, वो उन्होंने कर दी, समझ आ गई। उसके बाद सोने पे सुहागा हो गया कि जी आसिफ अली जरदारी साहब, पता चल गया कि जी ये जो तरमीम है ना, वो भी अपने ज़िंदगी भर के लिए अपने साथ रखना चाहते हैं कि मुझे भी टच मी नॉट हो जाए, मेरा मुझे भी हर तरीके से कि एहतसाब से इस्तिस्ना मिल जाए और वो ना हो। समझ में आ गई जी। उसके बाद चाह तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के लिए भी रहे थे कि शहबाज शरीफ साहब के लिए, लेकिन जब फारूक एस नाइक साहब ने कहा इतना हद से ना बढ़े, अगर ये कर दिया तो फिर सारे वजीर आजम के ऊपर लागू होगा और रेट्रोस्पेक्टिव के तौर पर, नहीं तो फिर इमरान खान साहब भी होंगे। तो फिर शहबाज शरीफ साहब ने कहा नहीं नहीं, मैं चाहता हूँ कि मैं आवाम के आगे जवाबदेह हूँ। हालांकि जितने केसेस उनके वजारत उज़्मा के दौरान खत्म हुए, वो तमाम के तमाम आवाम के आगे जवाबदेह के हवाले से थे। जितने नैब और दीगर एंटी करप्शन और FIA ने जितने भी उनके ऊपर लवाजमात सारे भरे थे, वो उस वक्त के हवाले से तमाम सबूतों और गवाहान और बयानात की रोशनी में थे। अब एक तीसरे साहब भी थे और बाकी। अब आप कहेंगे सिर्फ ये क्यों कह रहे हो सर जनाब, आईनी अदालत हुकूमत को सारी जिंदगी के लिए इस्तिस्ना देने के लिए, इस सेटअप को सारी जिंदगी इस्तिस्ना देने के लिए ना, जिस आईनी अदालत का चीफ जस्टिस ही ये हुकूमत बनाएगी, जिस आईनी अदालत के जजेस ही ये हुकूमत बनाएगी, तो वो इसके खिलाफ जा सकेंगे? कभी हुकूमत की किसी कार्रवाई के अगेंस्ट जा सकेंगे? कभी भी नहीं समझ आती। जिस आईनी अदालत की
جج کی مدت ملازمت 68 سال ہو، یعنی اس کی ریٹائرمنٹ کی عمر 68 ہو، اور سپریم کورٹ کے جج کی ریٹائرمنٹ کی عمر 65 ہو، تو آپ پھر بہتر اندازہ لگا سکتے ہیں نا. تو ہر بندہ آج کل آپ کو پتا ریٹائر تو کچھ ہونا چاہتا نہیں ہے، نہ ہی کوئی اپنے عہدے سے جانا چاہتا ہے. ہر ایک کی خواہش تو یہ کہ میں چپکا رہا ہوں، مرتے دم تک چپکا رہا ہوں. تو سپریم کورٹ کے ہر جج کی خواہش نہیں ہوگی کہ میں حکومت کی نظر میں آؤں اور وہ مجھے آئینی عدالت کے اندر رکھتے تاکہ میں 68 سال کی عمر تک ریٹائر ہی نہ ہو سکوں. بڑی بڑی کلیئر سی چیزیں ہیں، بڑی بڑی کلیئر سی. آپ یقین جانیں میرے کئی کئی جو لیجسلیٹرس ہیں جن میں سے میری بات ہوئی، جس طرح کل میری امیر مقام صاحب سے بات ہوئی، وفاقی وزیر ہیں جی، وہ کہتے ہیں ہم نے اتنا ڈیپ میں نہیں پڑھا اس آئینی ترمیم کو جو سوال سلمان صاحب میرے سے کر رہے ہیں. آنسٹ ٹو گاڈ، وہ انہوں نے کہا ہم نے اتنا ڈیپ میں نہیں پڑھا. تو ڈیپ میں کون پڑھ رہا تھا؟ بس آپ خود ہی سمجھ جائیں کہ کون پڑھا تھا، کس نے پڑھا تھا، کون لے کے آیا تھا. تو بہرحال جتنا آئینی بینچ اس پورے سیٹ اپ کو زندگی بھر کے لیے استثنا دیا گیا. میں نے فیلڈ مارشل کے عہدے کے حوالے سے بتایا، صدر مملکت کے حوالے سے. ایک اور بھی استثنا تھا، وہ استثنا تھا چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے حوالے سے. وزیر اعظم پاکستان کہتے ہیں یحییٰ آفریدی صاحب بہت نیک نام چیف جسٹس ہیں، ان کی ریپوٹیشن انتہائی شاندار ہے اور ہمیں ان کی مدد ملی. یہ لفظ بولا انہوں نے. اور اچھا سنیں، مدد ملی، یحییٰ آفریدی ہی جوڈیشل کمیشن سپریم جوڈیشل کونسل کے سربراہ ہوں گے. شہباز شریف نے یحییٰ آفریدی صاحب کو اس طرح خراج تحسین پیش کیا، ان کا مستقبل میں بھی ان کی مدد ہمیں ملتی رہے گی. اس سے زیادہ کلیئر بھی بتانا ہے کہ جی یحییٰ آفریدی صاحب کا سٹیٹس کیا ہے. وہ چاہے اس کی کیسے دور کر رہا ہے، یحییٰ آفریدی کسی کا کہ روئے پیٹے. انہوں نے کہا بھائی آپ کی مہربانی، مجھے کسی میرے ساتھ کیا کر دیا آپ نے، مجھے سپریم کورٹ آف پاکستان سے کیوں نکلا دیا مجھے آپ نے، چیف جسٹس سپریم کورٹ کیوں بنا دیا. تو سر یہ ہمارے وزیر اعظم صاحب خود اس بات کا اعادہ کر رہے ہیں. یعنی طے یہ ہوا کہ جس وقت عدلیہ کے ججز جسٹس منصور، جسٹس اطہر من اللہ اور دیگر ججز میڈے کرتے ہیں نا 26ویں ترمیم یا 27ویں ترمیم کے حوالے سے کہ بس ختم ہونے والا پاکستان کا عدلیہ، دفن ہوگی، رات گزر گئی، یا جو رات گزری تھی آخری پاکستان کی عدالت کی جو تھوڑی بہت جان تھی وہ بھی ختم ہو گئی. وہ جب میڈے کر رہے تھے نا اور قانون سازی کے خلاف بار بار چیخ رہے تھے کہ نہ کریں ایسا، نہ کریں ایسا، اس وقت یحییٰ آفریدی صاحب اس ججز کے شور کے اندر، یا بلکہ شور کو نظر انداز کرتے ہوئے حکومت سے اپنے نام کے ساتھ چیف جسٹس آف پاکستان لکھوا رہے تھے. تو یحییٰ آفریدی صاحب کے کہنے پر ایک آئین کی ترمیم وہ اس وقت تک یہ جس وقت تک جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب سپریم کورٹ میں، جیسے ہی وہ ریٹائر ہو جائیں گے فوراً چیف جسٹس آف پاکستان کا جو عہدہ ہے وہ آئینی عدالت کے چیف جسٹس کو مل جائے گا. جی یہ حالت ہے سر. ابھی بتایا نا، کورٹ رپورٹر کہتا ہے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے لیے پرسن اسپیسیفک ترمیم کر کے حکومت نے یحییٰ آفریدی صاحب کو خوش کیا ہے. ترمیم میں لکھا ہے کہ صرف موجودہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے نام کے ساتھ چیف جسٹس آف پاکستان لکھا جائے گا جب تک ان کی ٹرم ختم نہیں ہوتی. مطلب آئندہ کے چیف جسٹس سپریم کورٹ کے نام کے ساتھ نہیں ہوگا. یہ ہے سر. اب حالت دیکھ لیں. کیا جملہ بولا اطہر کاظمی نے رات کو، وہ کہتے بھٹو کے وارث اور ضیاء الحق کے جانشین عمران خان کا راستہ روکنے کے لیے اکٹھے بیٹھے. بھٹو کے وارث اور ضیاء الحق یعنی پیپلز پارٹی، اور ماشاءاللہ یہ والی پیپلز پارٹی اور یہ والی نون لیگ، انہیں کہ یہ سارے عمران خان کا راستہ روکنے کے لیے اکٹھے ہو کے بیٹھے ہیں. کوئی کسی کو کوئی چیز کی دلچسپی نہیں ہے. ان کو احساس ہے کہ سیاسی طور پر عمران خان کا راستہ نہیں روک سکتے یہ لوگ. کہا نا کہ جمعے کے بازار جائیں، کسی رش میں جائیں، کسی پبلک پلیس میں، ہم سے تو ایک ہی سوال بنتا ہے، ہم سے تو اس کے علاوہ کوئی سوال کرتے ہی نہیں ہیں. اور حکمرانوں کو لگتا ہے کہ ترمیم سے عمران خان کا راستہ روک لیں گے. نہیں سر، اب عمران خان صاحب انسان سے زیادہ نظریے کی طرف چلے گئے، کیونکہ جس طریقے سے یہ چیزوں کو ہینڈل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس کے بعد کچھ نہیں. اور ان حالات میں 26ویں ترمیم ہو گئی، 27ویں ترمیم میں رات کو فیصل واڈا صاحب پھر ایک پروگرام میں لینا شگری صاحبہ کے سامنے کہتے ہیں کہ اگلے چند دنوں میں بڑی زبردست قسم کی ہلچل کی توقع ہے. میرا خیال ہے ہلچل وہی وہ کسی سیاسی جماعتوں پہ جو پابندیاں لگنی ہیں، اور وہ بھی اب سپریم کورٹ نہیں جائے گا، وہ آئینی عدالت میں جائے گا. ہے نا مزیدار وہ چیز. اور ہلچل تو آپ کو پتا ہے جب ذہن چلی ہے اس طریقے سے ہوں کہ تباہی کی طرف جانا ہے، بیٹھنا نہیں، بات نہیں کرنی، پھر ہلچل کی ہی بات ہوتی ہے نا سر. اب جب یحییٰ آفریدی صاحب کی تعریف کر رہے تھے پاکستان کے وزیر اعظم کہ جناب ان کی ہمیں مدد ملی ہے، ان کی ریپوٹیشن انتہائی شاندار اور فلانا فلانا فلانا،
تو سر خدا کا خوف دلاتے ہوئے اتنی بات تو کی جا سکتی ہے نا سر کہ جوڈیشری ہمیشہ اسٹیٹ کے اوپر ایک چیک ہوتی ہے، ایک چیک ہوتی ہے، سہولت کار نہیں ہوتی ہے۔ آپ نے جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو وزیر اعظم صاحب اپنا سہولت کار کا ہے اور تسلیم کیا ہے، حالانکہ ان سے زیادہ آپ کے سہولت کار جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھے۔ جس طریقے سے انہوں نے پاکستان کی بربادی میں اپنا ہاتھ ڈالا ہے اور اپنا حصہ ڈالا ہے، یحییٰ آفریدی نے تو بھی آغاز کیا تھا صرف آواز بلند نہ کر کے، واہ واہ، اور کچھ بھی نہیں تھا۔ کیا بولتا ہے سر، رائٹرز کیا بول رہا ہے سر کہ پاکستانی چیف آف آرمی سٹاف جنرل عاصم منیر نے پارلیمان میں منظور ہونے والے آئینی ترمیم کے ذریعے تمام فوجی دستوں پر وسیع اختیارات اور عمر بھر کے قانونی تحفظ حاصل کر لیا ہے۔ یہ ہماری تعریف ہے سر۔ کل دھمکی تھی نا طالبان کے نائب سربراہ برائے اقتصادی امور ملا عبدالغنی برادر نے کہ تاجروں کو نا، افغان تاجروں کو پاکستان کے ساتھ تمام درآمدات و برآمدات فوری طور پر معطل کرنے کا سخت حکم دیا ہے، اور یہ پاکستان کو تجارتی دباؤ میں مقابلہ کرنے کے لیے اور متبادل تجارتی مراکز شراکت دار تلاش کرنے چاہیے، یہ انہوں نے افغان طالبان کو کہا نا۔ اس کا جواب آیا رات کو، اس کا جواب کسی اور نے نہیں دیا جی، سابق چیف آف جنرل سٹاف لیفٹیننٹ جنرل ٹائد محمد سعید صاحب نے اپنے ایکس اکاؤنٹ میں دیا۔ وہ کہتے ہیں اب تحریک طالبان افغانستان جغرافیائی لا علمی اور جہالت ثابت کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ اگر ٹی ٹی اے یعنی تحریک طالبان افغانستان دو طرفہ تجارت اور ٹرانزٹ ٹریڈ کو کسی دوسرے ملک کو منتقل کرے تو پاکستان کو خوشی ہوگی۔ اگر طالبان سرحد کے اس پار ہر قسم کی نقل و حرکت روک دیتے ہیں تو پاکستان خیر مقدم کرے گا اس پار۔ ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ کی مجبوری ہے، آپ سے کاروبار کرنا، ہماری تو کوئی مجبوری ہے، ہمارا تو ڈالر جا رہا ہے یار، ہمارا تو آٹا جاتا ہے ادھر، ہماری تو گندم جاتی ہے، کیا ہو گیا آپ کو؟ ہم دے ہی رہے ہیں، ادھر سے کیا آ رہا ہے؟ ٹائر آ رہے ہیں، افیم آ رہی ہے، چرس آ رہی ہے، آئس آ رہی ہے، کیا آ رہا ہے؟ یہ اور کیا ہے؟ اسلحہ آ رہا ہے، دہشت گردی آ رہی ہے۔ لعنت بھیجے بند کریں اور خوش آمدید کہیں، خوش آمدید کہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔